अब आपको बताएं, तहसील नूरपुर में कल आम तातील का ऐलान। खुशाब में इलेक्शन 2024 NA 88-2। कल 26 पोलिंग स्टेशन पर इलेक्शन का मैदान सजेगा। डिप्टी कमिश्नर का तहसील नूरपुर में आम तातील का ऐलान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, तहसील नूरपुर में कल आम तातील का ऐलान है। खुशाब में इलेक्शन 2024 NA 88-2 और कल 26 पोलिंग स्टेशन पर इलेक्शन का मैदान सजेगा। डिप्टी कमिश्नर का तहसील नूरपुर में आम तातील का ऐलान और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे जुल्करनैन से। जी जुल्करनैन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज खुशाब जो है डिप्टी कमिश्नर खुशाब ज़ीशान राना ने तहसील नूरपुर में कल बरोज़ जुमेरात 15 फरवरी का आम तातील का ऐलान कर दिया है। उसकी वजह यह है कि इलेक्शन के हवाले से कल जो है 26 पोलिंग स्टेशन पर मैदान सजेगा। 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में NA 88 का जो रिजल्ट है वो रोक दिया गया था, क्योंकि वहाँ पर चंद अफराद ने RO ऑफिस में हमला करके वहाँ पे जो रिजल्ट थे उनको जला दिया था। तो इसी असना में इलेक्शन कमीशन ने 15 फरवरी को दोबारा इलेक्शन का जो है वहाँ पे 26 पोलिंग स्टेशन है वहाँ पर इलेक्शन करवाने का हुक्मनामा फरमाया था। तो इसी हवाले से आज डिप्टी कमिश्नर खुशाब ने आम तातील का जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जी जुल्करनैन हैदर, बहुत शुक्रिया आपका। आम इंतखाबात के बाद हुकूमत साजी का मरहला। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वजीर आजम के लिए नून लीग को वोट देने का ऐलान कर दिया। मुल्तान के अवाम ने हमें भारी मैंडेट दिया है। पीपल्स पार्टी के MNA साबिक सूबाई वजीर सैयद अली हैदर गिलानी कहते हैं, मुतालबात के हवाले से आज नशिस्त होगी। सदर स्पीकर कौमी असम्बली के लिए लड़ना हमारा आईनी हक है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि आम इंतखाबात के बाद हुकूमत साजी का मरहला जारी है और लड़ना हमारा आईनी हक है। इनका मजीद क्या कहना है, जानते हैं सैयद जुहैब बुखारी से। आम इंतखाबात 2024 के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं और मुल्तान से 3 कौमी और 1 सूबाई असम्बली पर जो है वो गिलानी खानदान ने जो है वो मैदान में लिया और ताहाल जो है वो गिलानी हाउस में जश्न का जो है वो समावे जो है वो जारी है। अगर हम बात करें पॉलिटिकल डेवलपमेंट के हवाले से तो हुकूमत साजी के सिलसिले में जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और दीगर जमात यानी कि MKMB ने जो है वो एक पेज पर आने का जो है वो फैसला कर लिया है। और कल जरदारी की तरफ से भी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में नून लीग को वज़ीर आज़म की सीट पर वोट देने का ऐलान किया है। तो मजीद भी बात करेंगे, साबिक सूबाई वजीर अली हैदर गिलानी साहब हमारे हमरा मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद जान लेते हैं। गिलानी साहब, फरमाइएगा, बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स जो है वो रोजाना की बुनियाद पर हमें जो है वो देखने में आ रही है। सबसे पहले ये बताइएगा कि गिलानी खानदान ने मुल्तान में बड़ी कामयाबी हासिल की और अभी तक जश्न का समा भी जारी है। अवाम का, मुल्तान की अवाम का, हमारे जो वोटर्स से, जो सपोर्टर्स से, उनका शुक्रिया है कि अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी कामयाबी अता फरमाई है। साथ में एक भारी मैंडेट दी है। जहाँ तक हुकूमत साजी की बात है, पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत के साथ उनके अभी नाम अनाउंस हो जाएंगे उनके भी। तो पहली नशस्त आज 4 बजे है। उसके बाद हम देखेंगे कि क्या फ़ैसले होते हैं। जो लीडरशिप फ़ैसला करेगी उसके मुताबिक ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर कारकुन, हर इलेक्टेड मेंबर उसका पाबंद होगा। ठीक है, फाइट करना हमारा हक है, हम करेंगे। साबिक सूबाई वज़ीर सैयद अली हैदर गिलानी साहब हमारे हमरा ही मौजूद थे और उनकी जानिब से जो है वो यही कहना है कि आवाम का जो है वो मुल्तान के आवाम को शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने जो है वो हमें ये मौका फराहम किया। और मुल्तान की जितनी भी महरूमी है वो अब ख़त्म होने जा रही हैं, जबकि दीगर पॉलिटिकल डेवलपमेंट की बात है तो वो पार्टी की लीडरशिप फैसला करेगी। जी सैयद जुहैब बुखारी, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर हाईकोर्ट बहावलपुर बेंच पर इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाकर फॉर्म 47 चैलेंज करने का सिलसिला जारी है। लाहौर हाईकोर्ट बहावलपुर जस्टिस शकील अहमद ने 11 केसेस में रिटर्निंग अफसरान को नोटिस भिजवा दिए, जवाब जमा करवाने की हिदायत। मजीद जानेंगे महमूद सहीद से। में इलेक्शन पिटीशंस के हवाले से जस्टिस शकील अहमद ने टोटल 11 केसेस की अब समाअत कर ली है और 11 के 11 केसेस में रिटर्निंग ऑफिसर्स को अपना जवाब जमा करवाने की हिदायत की गई है, जिसके हवाले से मजीद समाअत जो है वो अब कल होगी। जिन 11 केसेस पर रिटर्निंग ऑफिसर्स को नोटिस जारी किए गए हैं उनमें हल्का NA 168 समीउल्लाह चौधरी, हल्का NA 164 से इजाज़ गड्डन, मलक इजाज़ गड्डन, हल्का NA 169 से राजा सलीम, हल्का NA 163 से बहावल नगर से शौकत महमूद बसरा, हल्का PP 253 से असगर जोया, हल्का PP 243 से खतीजा खानम, ये बहावल नगर की सीट है, हल्का PP 226 लोधरा से शाह मोहम्मद जोया और हल्का PP 254 से अहमद उस्मान चन्नड़, हल्का PP 244 से बहावल नगर की ही सीट है मियाँ अब्दुल मजीद।
ان لوگوں نے اپنی ریٹرننگ آفیسرز پر اعتراض کیا ہے کہ انہوں نے فارم 47 جو چیلنج جاری کیا ہے اس کو ہم چیلنج کرتے ہیں، وہ میلافائڈی ہے، اس میں ہم لوگ جیت چکے تھے لیکن ہمیں ہرایا گیا ہے یا ہرانے کی کوشش کی گئی۔ اس حوالے سے فارم 45 کے مطابق فارم 47 کو مرتب کیا جائے، اس کے حوالے سے فارم 47 کو مرتب نہیں کیا گیا، یعنی فارم 45 کی بنیاد پر فارم 47 کو مرتب نہیں کیا گیا۔ یہی کیسز کی سب کی اپیل ہے، جس کے حوالے سے فائنل سماعت جو ہے وہ کل جسٹس شکیل احمد صاحب کریں گے۔ فائنل کہہ لیں یا پھر ریٹرننگ آفیسران کو جواب تب جمع کروانے کی کل کی تاریخ میں کہا گیا، اور اس کے بعد کل کی سماعت ہوگی تو مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو گاہے بگاہے دیتے رہیں گے۔ جی ظہیر، بہت شکریہ آپ کا۔ جنوبی پنجاب میں نمونیا کے کاری وار جاری، بہاولپور میں ایک اور بچہ نمونیا سے دم توڑ گیا۔ وکٹوریہ اسپتال میں اب تک نمونیا سے 32 بچوں کی اموات ہو چکی ہیں۔ وکٹوریہ اسپتال میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 42 بچے رپورٹ ہوئے ہیں۔ چلڈرن کمپلیکس ملتان میں نمونیا سے متاثرہ 75 بچے زیر علاج ہیں، اور رواں سال ملتان میں 48 بچے نمونیا سے جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ تفصیلات جانیں گے طاہر جوئیہ سے۔ جی طاہر، بتائیے گا، موسم چینج ہونے کے باوجود بھی نمونیا کے کاروبار جاری ہیں، اس حوالے سے تفصیلات بتائیے گا۔ دیکھیں جی، موسم تو کافی تبدیل ہو گیا ہے لیکن انفیکشن ابھی بھی بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ یہی بتائی جا رہی ہے کہ بیکٹیریل انفیکشن کافی حد تک بڑھ چکا ہے، جس کے خلاف ویکسین بھی کام نہیں کر پا رہی ہے، اور ریکارڈ ہلاکتیں اب تک ہو چکی ہیں۔ بہاولپور کی بات کریں تو رواں سال 1 جنوری سے لے کر اب تک 38 بچے جان کی بازی ہار گئے ہیں، اور اگر ہم انفلکس کی بات کریں تو پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران مزید ایک بچہ جاں بحق ہوا ہے، اور 42 بچے جو کہ اب تک کا ریکارڈ ہے وہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران وکٹوریہ اسپتال میں رپورٹ ہوئے ہیں۔ اگر ہم ڈویژن کی بات کریں تو سر صادق عباسی اسپتال میں 6 بچے جاں بحق ہوئے ہیں، اور وکٹوریہ اسپتال میں اب تک 32 بچے جاں بحق ہو چکے ہیں، اور اس وقت وکٹوریہ اسپتال کے بچہ وارڈ میں داخل بچوں کی تعداد 33 تک پہنچ گئی ہے، اور ایک ہی روز تقریباً 20 بچوں کا اضافہ ہوا ہے۔ چائلڈ اسپیشلسٹ ان کا یہی کہنا ہے کہ بیکٹیریل جو یہ انفیکشن ہے نمونیا کا، اس میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ وائرل انفیکشن تو کم ہو گیا ہے، اور بیکٹیریل انفیکشن کے خلاف کوئی دوائی جو ہے، خاص طور پر اگر ہم ویکسین کی بات کریں تو وہ اثر انداز بہت کم ہوتی ہے۔ دوسری بڑی اہم وجہ یہ ہے کہ رات کے اوقات میں موسم ابھی بھی بہاولپور میں ٹھنڈا ہے، اور اس موسم میں خاص طور پر جب دن کے اوقات میں موسم گرم رہتا ہے اور رات کے اوقات میں موسم ٹھنڈا ہوتا ہے تو اس میں بھی بیماریاں جو ہیں، اس طرح کی بیماریاں خاص طور پر اگر ہم چیسٹ کی بیماریوں کی بات کریں تو وہ بڑھتی دکھائی دیتی ہیں، اور اسی وجہ سے بیماری کا کہنا ہے کہ خاص طور پر بچے جو ہیں وہ زیادہ ولنریبل ہوتے ہیں۔ جی طاہر جوئیہ آپ ہمارے ساتھ ہی رہ گئے، اسی پر ہمیں جوائن کیا ہے بلال نیاسی نے۔ جی بلال، بتائیے گا نمونیا کے حوالے سے اور ڈاکٹرز نے کیا احتیاطی تدابیر اپنانے کو کہا ہے؟ ملتان کی صورتحال کے حوالے سے بات کریں تو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان کے چلڈرن کمپلیکس میں جو نمونیا سے متاثرہ بچے لائے گئے ہیں ان کی تعداد 8 بتائی جا رہی ہے، جبکہ اس وقت ملتان چلڈرن کمپلیکس میں 67 بچے ہیں جو کہ اس وقت زیر علاج ہیں، جو کہ نمونیا سے متاثرہ ہیں، اور ان کا علاج جاری ہے۔ اگر ہم بات کریں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کسی بچے کی آواز تو نہیں، لیکن اس کے ساتھ 9 بچے ہیں جو کہ جن کو ریکور ہونے کے بعد ہاسپٹل سے ڈسچارج کیا گیا، جبکہ اگر آپ رواں ڈلیوری سے لے کر اب تک 48 بچے ہیں جو کہ نمونیا سے جاری ہے، ہاسپٹل میں پنجاب کی ہدایت پر علاج کی موجود ہے، بچوں کو علاج کیا جا رہا ہے۔ جی جی بلال نیازی آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میاں والی میں نمونیا شدت اختیار کر گیا ہے، 2 ہفتوں کے دوران 100 میں سے 80% بچے نمونیا کا شکار ہو گئے ہیں، 2 بچے موت کا شکار ہو گئے ہیں۔ اسی بارے میں ہمیں جوائن کیا اختر مجاز نے۔ جی اختر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ کی طرح میاں والی میں بھی نمونیا شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ اگر بات کی جائے گزشتہ 2 ہفتوں کی تو میاں والی میں 100 بچوں کے ایڈمیشن ہوئے، جن میں سے 80% بچے جو ہیں وہ نمونیا کا شکار پائے گئے ہیں۔ ان میں سے 2 بچوں کی اموات بھی ہوئی ہے، اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر ظہیر احمد خان صاحب۔ آپ سے ہم اس سوال سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا نمونیا کی شدت کی کیا وجہ ہے، اور سردی بھی ختم ہونے کو ہے سر، پھر بھی بچے نمونیا کے مرض میں پائے جا رہے ہیں، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ ہمارے آج کل جو اسٹڈیز میں اور آج کل جو ہماری آبزرویشن میں یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ گو کہ سردیوں کا موسم ختم ہوتا جا رہا ہے، اور لیکن نمونیا کے ساتھ بچوں کے اندر اسپریڈ بہت زیادہ پھیلتا جا رہا ہے، اور ڈیلی
80% جو ہمارے پاس ایمرجنسی کے تھرو اور OPD کے ذریعے ایڈمیشن آ رہا ہے وہ نمونیا کے ساتھ بچے آ رہے ہیں، اور زیادہ تر بچے جو ہے وہ 5 سال سے کم عمر کے بچے ہیں۔ میری آبزرویشن کے مطابق اور ہم جنرلی کنسیڈر کرتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماں باپ نے احتیاط کرنا چھوڑ دی ہے۔ میری خاص طور پہ بچوں کے والدین سے یہ گزارش ہوگی کہ اپنے بچوں کو پوری احتیاطی تدابیر کرے، ابھی تک ان کو کور کر کے رکھیں، کھلے عام ان کو گھومنے پھرنے کی اجازت نہ دی جائے، اور ان کی خوراک میں کھانے پینے کی چیزوں میں ٹھنڈے مشروبات، دہی کا استعمال اور خاص طور پہ جو آئس کریم ہے اس کا استعمال ابھی تک نہ کیا جائے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈاکٹر صاحب کی بات سنی کہ 80% بچے جو ہیں وہ نمونیا کا شکار پائے گئے ہیں، اور اس وقت بھی DHQ ہاسپٹل کے وارڈ میں 20 بچے نمونیا کا شکار جو ہیں وہ ایڈمٹ ہیں۔ خاص طور پر ٹھنڈے مشروبات، آئس کریم اور دیگر چیزیں استعمال نہ کرنے دی جائیں، اور ان کی خوراک کا خاص خیال رکھا جائے۔ جی بہاولپور سے طاہر جوئی، ملتان سے بلال، نیازر اختر مجاز ہمیں نمونیا کے حوالے سے اپڈیٹ کرے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔